سما طوبى للعبد إذا اغتنما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. ہم گفتگو کر رہے تھے رؤیت ہلال کے حوالے سے. ہمارے پاس جو روایت ہے وہ سم کی روایت ہے، سم لرؤیا، اور بہت ساری روایات بھی ہیں، لیکن بنیادی طور پہ رؤیت شرط ہے. اب رؤیت کیا اپنے بلد میں کا ہونا ہے، جس بلد میں، جس شہر میں ہم رہتے ہیں اسی بلد میں، اسی شہر میں رؤیت ہونا ضروری ہے، یا کسی اور شہر میں بھی اگر رؤیت ہو جائے تو وہ کافی ہے؟ اور پھر وہ شہر کون سا شہر ہو؟ آیا وہ جو شہر ہمارے ملک میں ہے، ہمارے جغرافیائی حدود میں ہے، وہ ملک مراد ہے یا نہیں؟ حکم شرعی تو جب آیا تھا، جب صادر ہوا تھا، جب ابلاغ ہوا، تو وہاں پہ تو یہ جغرافیائی حدود نہیں تھے، پاکستان کا وجود نہیں تھا. تو ہم کہیں جی پاکستان کے بلاد میں اگر نظر آ جائے تو حجت ہے، اور اگر ایران کے شہروں میں نظر نہ آئے تو حجت نہیں ہے. یا چلیں اور آگے چلے جائیں، افریقہ میں نظر آ گیا، یورپ میں نظر آ گیا، امریکہ میں نظر آ گیا، تو کیا یہ حجت ہوگا ہمارے لیے؟ تو یہاں پہ بنیادی طور پر فقہ میں دو آراء پائی جاتی ہیں. ایک رائے جو کہ اس وقت ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو رؤیت ایسے شہر میں آپ کے لیے ثابت ہو. اب ثابت کیسے ہو ایک الگ بات ہے، ثابت ہونا ایک الگ چیز ہے. کہاں پہ ثابت ہو رہی ہے؟ وہ ہمارے ملک میں ثابت ہو رہی ہے یا کسی اور ملک میں؟ تو حکم ہے وہ یہ ہے، جس طرح سے فقہ نے استنباط کیا، وہ کہتے ہیں کہ ان بلاد میں اگر رؤیت ثابت ہو جائے کہ وہ ان کا ایک ہی افق ہے، ایک ہی افق ہے، اور اگر اس افق میں جتنے بھی شہر ہیں، اگر قرار پاتے، جو بھی شہر قرار پاتے ہیں، تو وہ سب کے سب ان میں سے کسی ایک میں رؤیت کا مطلب یہ ہے کہ اس دوسرے شہر میں جو ہم افق ہے اس میں بھی رؤیت جو ہے یقینی ہوگی. بلکہ ہم افق ہونے کا مطلب یہی ہے کہ اگر ایک شہر میں رؤیت ہے تو وہ اس طرح سے ہے کہ اگر دوسرے شہر میں جہاں پہ رؤیت کا امکان کسی وجہ سے نہیں تھا، بادل تھے یا کوئی اور موانع تھے جس کی وجہ سے رؤیت کا امکان نہیں ہوا، لیکن اگر وہاں پہ بھی بادل نہ ہوتے، وہاں پہ بھی مطلع جو ہے ابر آلود نہ ہوتا، صاف و شفاف ہوتا، تو وہاں پہ بھی یقیناً جو ہے نظر آ جاتا چاند. تو یعنی دونوں میں تلازم ہے، یعنی لازم و ملزم ہے، وہاں اس شہر میں نظر آنا اور اس شہر میں، دوسرے شہر میں نظر آنا. مثال کے طور پہ لاہور اور فیصل آباد ہے، لاہور اور اسلام آباد ہے، لاہور اور کراچی ہے، مثال کے طور پہ آیا یہ ایک ہی اس پہ آتے ہیں افق میں؟ کیونکہ ایک جگہ پہ نظر آنا دوسری جگہ کے نظر آنے کے ساتھ لازم و ملزوم ہے. تو اگر ایسا ہے تو ہاں کافی ہے، حجت ہے، اور ہمیں روزہ شروع کرنا ہوگا یا جو ہے عید منانی ہوگی. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک رائے جو ہے وہ یہ ہے، ہم افق شہروں میں جو ہے وہ کافی ہے. اب یہاں پر ہم افق ہونے کے سلسلے میں ہم یہاں پہ سائنس کا سہارا لے سکتے ہیں. سائنس ہمیں بتا سکتی ہے کہ ان شہروں میں جو ہیں یہ شہر ہم افق ہیں، کہ اگر اس طرح سے ہیں کہ اگر ایک شہر میں، چاہے وہ مشرق میں ہے یا چاہے مغرب میں، ہمارے شہر کے یا جنوب میں ہے یا شمال میں ہے، فرق نہیں پڑتا، ممکن ہے مشرق میں ہو، ممکن ہے ہمارے مغرب میں ہو، ممکن ہے شمال میں ہو، ممکن ہے ہمارے جنوب میں ہو، لیکن اس طرح سے ہے کہ آپ ان میں سے کسی جگہ بھی نظر آ جائے تو وہ دوسری جگہ کے لیے حجت ہوگا، کیونکہ دوسری جگہ بھی قابل رؤیت ہوگا.
اور یہاں پہ سائنسی جو حسابات ہیں وہ علمی حسابات ہمیں بتا سکتے ہیں کہ یہ جس جیسے آپ چلے جائیں moonsighting.com کی جو سائٹ ہے اس پہ آپ چلے جائیں تو وہاں پہ آپ کو یہ مون کروز نظر آ جائیں گے اور وہ آپ کو جو پورا ایک کرو نظر آئے گا جو شمال سے لے کے جنوب تک کرہ ارضی کو جو ہے اس کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے اور مشرق و مغرب کو بھی اس نے اپنے اندر احاطہ کیا ہوا ہے. لہٰذا بعض اور یہ ایک ہم افق ہونا ہر مہینے مختلف ہو سکتا ہے, یہ کوئی ثابت چیز نہیں ہے, کوئی ہمیشہ نہیں ہے کہ ہر مہینے جو ہے وہ افق ہم افق ایک ہی وہی شہر ہوں گے جو ہر مہینے ہوتے ہیں. نہیں, افق اور افاق کی تغیر جو ہے ہر مہینے ممکن ہے. ایک مہینے جو ہے دو شہر آپس میں ہم افق ہوں, ایک مہینے ممکن ہے ہم افق نہ ہوں, یہ بھی امکان ہے. تو اس تغیر کو ہم سائنس کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں, بلکہ عموماً ایسے ہوتا ہے کہ حتیٰ مشرق مغرب میں ہم چلے جائیں, ایران میں بھی اگر رؤیت ہو ممکنہ طور پہ اگر اس فتوے پہ عمل کیا جائے تو ایران کے اندر بھی رؤیت, بعض شہروں کی رؤیت جو ہے وہ ہمارے لیے حجت بن سکتی ہے. شمال میں چلے جائیں, اسی طرح جنوب میں چلے جائیں, اسی طرح. لہٰذا وہ جو فقہا اس کے قائل ہیں کہ ہم افق ہونا شرط ہے تو وہ ظاہر جغرافیائی حدود کی بات نہیں کرتے, اور وہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی شہر ہیں چاہے اس ملک میں ہیں چاہے اس ملک میں, یہ کوئی اس میں بندش نہیں ہے, کوئی اس میں وہ نہیں ہے. لہٰذا مجھے نہیں معلوم کہ رؤیت ہلال کا نظام جو پاکستان میں قائم ہے وہ اس مسئلے کو کس طرح سے حل کرتے ہیں. آیا وہ صرف اور صرف پاکستان کی جغرافیائی حدود میں اس کو تلاش کرتے ہیں یا نہیں, پاکستان سے باہر بھی وہ شہر جہاں پہ ہم افق ہونے کا وہ ثابت ہے مسئلہ, یعنی سائنسی اعتبار سے بھی ثابت ہے کہ یہ دونوں شہر ہم افق ہیں, چاہے وہ ایران کا بلوچستان ہو چاہے افغانستان کے شہر ہوں, اگر ہم افق بنتے ہیں کسی شب میں کسی ماہ میں تو ان کو بھی نظر میں رکھنا چاہیے تاکہ جو ہے حقیقی معنی میں جو ہے ہم اس ثبوت ہلال تک پہنچیں. لہٰذا یہ ایک مسئلہ ہے. ایک یہ رائے ہے جو کہ اکثر بہت سارے فقہ کی یہ رائے اس وقت ہے, آیت اللہ عظمیٰ سیستانی کی بھی یہی ہے, آیت اللہ عظمیٰ خامنائی کی بھی یہی رائے ہے, اور اس سے پہلے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی بھی یہی رائے تھی. لیکن اس کے مقابلے میں ایک مشہور رائے جو ہے, ایک اور رائے جو ہے آیت اللہ عظمیٰ خوئی کے زمانے سے تھی, ان کی رائے تھی اور دوسرے فقہ کی رائے تھی کہ نہیں, ہم افق ہونا شرط نہیں ہے, بلکہ دنیا بھر میں کسی جگہ بھی نظر آ جائے وہ ہمارے لیے حجت ہے. اس پہ انشاءاللہ اگلی نشست میں گفتگو کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنمه.